हेलो गाइस, वेलकम बैक इन आवर न्यू ब्लॉग। तो भाई हम लोग उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और भाई हम लोग भी ठीक ठाक हैं। तो अभी भाई जैसे आपको पता हुआ कि मैं यहाँ काम पे अभी पहुँच गया हूँ। आज जो है गाइस फ्राइडे का दिन है और कैसे भाई काम जो होगा वो थोड़ा बहुत ज़्यादा होगा एज़ कम्पेयर टू अदर जो है वो वर्किंग डेज में, क्योंकि जैसे भाई सैटरडे संडे करीब आते हैं तो इस तरह जो है काम जल्दी आता जाता है, मतलब कि ज़्यादा जो है ना बढ़ता जाता है। और भाई मेरा जो काम था 10 बजे और सैफ का वो आधा घंटा जल्दी आता है, 9:30 पे था। अभी मैं पहुंचा हूं पर अभी भी भाई 20 मिनट पड़े हैं, देख सकते हो ये भाई घड़ी है। तो भाई अगर आप भी कहीं पे काम करते हो तो कोशिश ये किया करो कि जल्दी पहुंचो, क्योंकि ये बात जो ऑनर्स होते हैं भाई उनको भी अच्छी लगती है। और मतलब कि कोशिश करो, हमारी तो चलो बस की स्केजूल है उस वजह से हम लोग जल्दी आ जाते हैं, वरना एक बस मिस हो गई तो फिर भाई आधा घंटा लेट हो जाता है। एनीवेज जो भाई जल्दी आना काम पे इज़ वेल एंड गुड। तो गाइज़ अभी जो है शाम के 6:30 बजे हैं और हम घर वापसी जा रहे हैं। और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि यहाँ पर जो देसी लोग हैं, अपने भाई हैं, उनको किस तरह की जो है वो जॉब्स मिलती हैं ज़्यादातर, और स्पेशली जो न्यू कमर्स हैं या आने वाले हैं वो क्या एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, किस तरह की आपको स्किल्स होना ज़रूरी हैं। अगर आप यहाँ पर आने का सोच रहे हैं तो वो आप कौन सी स्किल्स हैं जो आपको आनी चाहिए, तो यहाँ पर जो है आपको जॉब ढूंढने में वो आसानी होगी। तो गाइज़ जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आज की वीडियो किस बारे में होने वाली है, तो बग़ैर टाइम ज़ाया किए पॉइंट पे आते हैं। तो सबसे पहले जो हमारे ज़्यादातर व्यूवर्स हैं वो होम कंट्री में होते हैं, लाइक पाकिस्तान या इंडिया हो गया। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आप पाकिस्तान और इंडिया से कोई जॉब फाइंड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तो उस पर बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आप पुर्तगाल में पाकिस्तान या इंडिया से ऑनलाइन जॉब ढूंढना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। इवन कि आपके पास अगर कोई अच्छी स्किल है, आईटी रिलेटेड, आप एजुकेटेड हो, तो फिर आपको चांस हैं कि आपको मिल सकती है। और जो दूसरे वर्क परमिट हैं, जिस तरह के एग्रीकल्चर हो गया, कंस्ट्रक्शन हो गया, या फिर रेस्टोरेंट्स वगैरह में जॉब हो गई, वो तो बहुत ही रेयर होता है और उसका वीज़ा भी बहुत ही ज़्यादा रेयर लगता है। तो ये तो आप अपने माइंड से निकाल दो अगर आप अनस्किल्ड हैं। ये एक रियलिटी है, मैं आपको बता रहा हूँ। ये अपने आप माइंड से निकाल दो अगर आप इंडिया और पाकिस्तान में अभी तक हो कि आपको वर्क परमिट यहाँ का मिलेगा, आप यहाँ पर जॉब ढूंढोगे, कोई कंपनी आपको जो कॉन्ट्रैक्ट देगी और उस कॉन्ट्रैक्ट के बेस पर आप जो है वीज़ा लेके यहाँ पुर्तगाल में आ जाओ। ये 99% नहीं होता। हाँ, 1% किसी का जो है लक है हो जाए, लेकिन ऐसा 99% नहीं होता। और दूसरी बात है, अगर आप कई तरीके से पुर्तगाल में आ जाते हो, से सपोज़ किसी छोटी कंट्री का स्टडी वीज़ा लेके, या फिर जो है माल्टा का वर्क परमिट लेके, या किसी भी तरह से शेंजन एरिया में एंट्री ले लेते हो, उसके बाद जो है आप पुर्तगाल में आते हो, आप न्यू कमर हो पुर्तगाल में, तो फिर आपको जॉब ढूंढने में क्या डिफ़िकल्टीज आएंगी। तो सबसे पहली बात है न्यू कमर्स के लिए कि उनको लैंग्वेज नहीं आती होती। लेकिन अगर आप जो है मेन सिटीज़ में हैं, लाइक पोर्तो और लिस्बन, ये दो बहुत बड़ी सिटीज़ हैं, तो इनमें आपको डिफ़िकल्टीज कम होंगी एज़ कम्पेयर टू अदर सिटीज़। बट इन दोनों सिटीज़ में आपके एक्सपेंस भी ज़्यादा आएंगे। यहाँ पर रहना बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है और शुरू शुरू में आपके जो 2-3 महीने होंगे उसमें आपकी बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट लग जाएगी। तो जो जॉब्स हैं वो अगर आप इस तरह ढूंढ सकते हैं, एक तो ऑनलाइन है, आप ऑनलाइन सर्च करें किसी भी तरीके से, और दूसरा तरीका ये है कि आप चले जाएं, यहाँ पर अगर कहीं भी रहते हैं तो रेस्टोरेंट्स में चले जाएं, कंपनीज में चले जाएं, आप उनको बोलें कि जो है हमें जॉब चाहिए, सीवियाँ बांटें अपनी हर किसी को जो है वो सीवी पकड़ा दें, तो होपफुली आपको इस तरह मिल जाएगी। और दूसरा तरीका ये है कि आप जैसे ही पुर्तगाल में आते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा देसी लोगों के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश करो जो काम ऑलरेडी कहीं पर कर रहे हैं। वही आपकी हेल्प कर सकते हैं, वही आपको, अगर कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है या फिर किसी
اور جگہ پہ کام کر رہا ہے تو وہ آپ کو مطلب ایک دلا سکتا ہے کہ اگر فیکٹری میں کوئی جگہ بچی ہوئی ہے تو آپ جاؤ گے انٹرویو دو گے اس کو. ایسا نہیں ہے کہ اس کے بیسس پر جاؤ گے، لیکن اگر وہ آپ کو بتائے گا کہ ہاں بھائی میں اس کا جو ہے فیکٹری میں کام کرتا ہوں اور ان کو ورکر کی ضرورت ہے، تو آپ خود چلے جاؤ گے اور ان کو انٹرویو وغیرہ دو گے. لیکن مین جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو یہاں پر جو ہے لنک بنانے ہیں، جتنا ہو سکے زیادہ اتنا انٹریکٹ کرو لوگوں کے ساتھ جو بھی اپنے دیسی ہیں، جو بھی کام وغیرہ کر رہے ہیں ان کے ساتھ فرینڈس بناؤ. سب سے یہی ہے، جب تک آپ کا فرینڈ سرکل یہاں پر بڑا نہیں ہوتا تب تک آپ یہاں کے بارے میں نہیں سیکھ سکتے. تو دوسری بات یہ ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ آپ جیسے بھی یہاں پر آئیں تو لینگویج سیکھنا شروع کر دیں، کیونکہ لینگویج بہت ہی زیادہ ضروری ہے، اور میں مانتا ہوں کہ لینگویج سیکھنا بھی ایک بڑا کام ہے اور یہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ڈیفیکلٹ ہے. اب آتے ہیں کہ کس ایریاز میں جو ہے وہ زیادہ تر آپ کے چانسز ہیں کہ آپ کو وہاں پر جاب مل سکتی ہے. سب سے پہلا ہے فیکٹری ورک، کیونکہ اس میں نہ ہی آپ کو کسی اسکل کی ضرورت ہے نہ ہی لینگویج کی ضرورت ہے. آپ وداؤٹ لینگویج وداؤٹ اسکل کسی بھی فیکٹری میں کام کر سکتے ہو، لائک وہ فش فیکٹری ہو گئی یا کسی اور چیز کی فیکٹری ہو گئی. تو یہ جاب آپ کو لنک کے ذریعے ملے گی یا آن لائن ڈھونڈنے سے ملے گی، اور اس کا انٹرویو ہوتا ہے، اور یہ کام بھی بہت زیادہ ہارڈ ورک ہوتا ہے. اس میں لائک پیکنگ کا، فش کی پیکنگ کا ہو گیا یا دوسری چیزوں کی پیکنگ کا ہو گیا، اس طرح سے کام ہوتا ہے. اور دوسرے نمبر پر آتا ہے ایگریکلچر کا، وہ سیزنل ورک ہوتا ہے. آپ کو جو ہے جب اسٹرابیریز لگ جاتی ہیں تب زیادہ کام ملے گا، جب ان کے درخت کاٹنے ہوتے ہیں تب کام ملے گا، لیکن وہ پرماننٹ نہیں ہوتا. وہ بھی آپ کو دیسی لوگوں کی لنک کے ذریعے ہی زیادہ تر ملے گا. ویسے اس کا کوئی آن لائن وغیرہ ہوتا نہیں ہے، لیکن اگر فیس بک گروپس آپ جوائن کر لو گے جو پرتگال میں ورک کے بارے میں ہیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. اور اس کے بعد ہے تیسرے نمبر پر جو آپ ریسٹورنٹس میں کام کرتے ہیں. اگر آپ کو ایکسپیرینس ہے، آپ کو کوئی بھی کسی بھی طرح کا ایکسپیرینس ہے تو آپ کو مل سکتی ہے. لائک کچن میں زیادہ تر لینگویج چاہیے ہوتی ہے، لیکن کہیں کہیں جو ہے وہ شیف انگلش بولتے ہیں تو آپ کو مل سکتی ہے. اور ویٹرز کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے لینگویج، لیکن یہ بھی 80% ویٹرز وہی ہوتے ہیں جن کو لینگویج آتی ہوتی ہے، لیکن کبھی کوئی رکھ بھی لیتا ہے. ٹرائی کرنا آپ کا فرض بنتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے ویٹرز میں جیسا آپ کو ایکسپیرینس ہے، اور ریسٹورنٹس میں لائک بار ٹینڈر ہو گیا، پیسٹری شیف ہو گیا، لائک کسی اور قسم کا شیف ہو گیا خاص قسم کا، تو آپ یہاں پر اگر آپ کے پاس اسکل ہے تو کوئی جو ہے یہاں پر ڈیفیکلٹی نہیں ہے. اسکل ہے تو آپ وداؤٹ لینگویج آپ جو ہے جاب لے سکتے ہو یہاں پر. اور اس کے بعد آ گیا ٹیکسی کا کام. ٹیکسی کے لیے سب سے پہلے آپ کے پاس جو ہے وہ لائسنس ہونا چاہیے. لائسنس کے لیے یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اپنی ہوم کنٹری کا لائسنس ہے تو یہاں پر پھر چینج کروانے میں 2-3 مہینے لگ جاتے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے آپ اوبر پہ کام کروا سکتے ہو اپنی جو ہے وہ پھر آپ جو ہے اوبر پہ کام کر سکتے ہو اپنی فائنانس میں ایکٹیویٹی کھلوا کے. اور اس کے بعد آ جاتا ہے ڈیلیوری کا کام. ڈیلیوری کا کام جو ہے اس کی آئی ڈی ملنا تھوڑی بہت مشکل ہے، کیونکہ جو گلوو ہے یا اوبر ایٹس والے تو TRC کارڈ کے بعد ہی دیتے ہیں، لیکن گلوو اور بولٹ فوڈ پہ آپ کو بغیر TRC کارڈ کے مل جاتی ہے، لیکن اس کے لیے بھی ویٹ کرنا پڑتا ہے 2-3 مہینے. آپ آپشن رکھ سکتے ہو اس کو بھی، جیسے بھی جو ہے آپ کے یہاں پر ڈاکیومنٹ بن جائیں، لائک نیف نمبر اور سیف انٹری آپ کی ہو جائے تو اس کے بعد آپ جو ہے بولٹ فوڈ اور گلو میں رجسٹر کروا دیں. ہوپ فلی آپ کو جو ہے تھوڑا ویٹ کرنا پڑے گا 3-4 مہینے، تو اس کے بعد آپ کو وہ آئی ڈی مل جائے گی. اور اس کے بعد لائسنس بھی چاہیے اگر آپ موٹر بائک پہ کام کرتے ہو تو یہ بھی آپ کر سکتے ہو، اور اس میں بھی اچھی ارننگ آپ کر سکتے ہو. اور اس کے بعد اگر آپ کو کوئی خاص قسم کا اسکل ہے، لائک موبائل ریپیئرنگ ہو گیا، ہیئر ڈریسر ہو گیا. موبائل ریپیئرنگ یہاں پر کافی دیسی لوگوں کی شاپس ہیں، آپ ان کے پاس جا کے کام کر سکتے ہو. ہیئر ڈریسر تو کہیں بھی کام کر سکتا ہے، اس کے لیے جو ہے لینگویج کی بھی ریکوائرمنٹ نہیں ہوگی. اور یہ جو ساری چیزیں ہیں لائک شاپنگ مالز ہو گیا یا کسی بھی شاپ وغیرہ پہ ہو گیا، اس کے لیے لینگویج ایٹ دا اینڈ وہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے. تو یہ جو ساری جابس ہیں یہ آپ ٹرائی کر سکتے ہو یہاں پر اگر آپ نیو کمر ہو یا آلریڈی ان پرتگال ہو. لیکن ڈھونڈنے میں ظاہر سی بات ہے ٹائم لگتا ہے، اور 3 مہینے تو کنفرم ہی لگتے ہیں، اور بندے پر ہے کہ وہ کتنا سرچ کرتا ہے، کتنی ایفرٹ جو ہے وہ پٹ کرتا ہے جاب ڈھونڈنے کے لیے. اور جابس یہاں پر ہیں، ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں ہے.
ہاں یہ ہے کہ تھوڑا ٹائم لگتا ہے اور تھوڑی ایفرٹ پٹ کرنی پڑتی ہے، تھوڑا سرچنگ وغیرہ کرنی پڑتی ہے، ڈیفیکلٹ ہے لیکن امپاسبل نہیں ہے۔ تو آج کی ویڈیو کے لیے یہی ساری چیزیں تھی۔ اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کوسچن ہے تو آپ ہمارے جو ہے فیس بک پیج پر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور نیچے کمنٹ سیکشن میں بھی آپ کمنٹ کر سکتے ہیں اپنا جو بھی کوسچن ہے۔ ہم انشاءاللہ اپنی آنے والی ویڈیوز میں اس کا ڈیٹیل سے جو ہے وہ آپ کو ایکسپلین کر دیں گے۔ تو آج کی ویڈیو کے لیے یہی ساری چیزیں تھیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ تو چلو ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں۔